الرحیم، السلام علیکم۔ مشرق نیوز کے ساتھ میں ہوں زلیخا ناصر۔ سب سے پہلے مشرق ہیڈ لائنز۔ سنجاوی گرد و نواح میں رات سے ہی وقفے سے بارش کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، جو کہ تاحال جاری ہے، جبکہ سنجاوی وادی، چوتیر، شیری، نشپا، واچوانی، تنوانی، پوائی شریف میں برف باری ہوئی ہے۔ سنجاوی ہرنائی روڈ اسخری کے مقام پر سلابی ریلے کے باعث بند ہو چکی ہے۔ افغانستان سے آنے والا ہوا کے کم دباؤ کی وجہ سے صوبہ بلوچستان کے کوئٹہ سمیت بعض علاقوں میں بارش، جبکہ نسبتاً سرد علاقوں میں بارش کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ آج مسلم باغ، راغا، سلطان زئی، کنچوئی، کان، مہتر زئی، مرغا، فقیر زئی، بالائی علاقوں پر زبردست برف باری جاری ہے۔ نصیر آباد میں بارش شروع، ڈیرہ مراد جمالی شہر سمیت ضلع نصیر آباد اور گرد و نواح میں ہلکی ہلکی بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ کوہلو اور گرد و نواح میں گرج چمک کے ساتھ کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ چاخی سے آپ کو اپڈیٹ کریں، ایران سے تفتان آنے والے مزید 387 زائرین کو قرنطینہ منتقل کر دیا گیا ہے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، اب خبریں تفصیل کے ساتھ۔ سنجاوی گرد و نواح میں رات سے ہی وقفے سے بارش کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، جو کہ تاحال جاری ہے، جبکہ سنجاوی وادی، چوتیر، شیریں، نشپا، واچوانی، تنوانی، پوائی شریف میں برف باری ہوئی ہے۔ سنجاوی ہرنائی روڈ اسغری کے مقام پر سرابی ریلے کے باعث بند ہو چکی ہے۔ افغانستان سے آنے والا ہوا کے کم دباؤ کی وجہ سے صوبہ بلوچستان کے کوئٹہ سمیت بعض علاقوں میں بارش، جبکہ نسبتاً سرد علاقوں زیارت، کلات، کان، مہتر زئی، کاکڑ، خراساں، چوتیر اور مستونگ میں ہلکی برف باری کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے، جس سے سردی ایک بار لوٹ کر آ گئی ہے، جبکہ کان مہتر زئی قومی شاہراہ ٹریفک کی روانی جاری ہے۔ مسلم باغ سے آپ کو اپڈیٹ کریں، آج مسلم باغ میں راغا، سلطان زئی، کان مہتر زئی، مرغا، فقیر زئی، بالائی علاقوں پر زبردست برف باری جاری ہے۔ نصیر آباد میں بارش شروع، ڈیرہ مراد جمالی شہر سمیت ضلع نصیر آباد اور گرد و نواح میں ہلکی ہلکی بارش شروع ہو گئی ہے، ساتھ ہی سردی بھی واپس لوٹ آئی ہے۔ کوہلو سے آپ کو اپڈیٹ کریں، کوہلو اور گرد و نواح میں گرج چمک کے ساتھ کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ بارش کے ساتھ مختلف علاقوں میں گیالہ باری گندم کی کھڑی فصلوں کو نقصان پہنچا رہی ہے۔ بارش سے نشیبی علاقے زیر آب آ چکے ہیں۔ مری کالونی، نیو کالونی، نواحی علاقوں میں بارش کا پانی گھروں میں داخل ہو چکا ہے۔ بارش اور گیالہ باری کی وجہ سے موسم شدید سرد ہو گیا ہے۔ گزشتہ 18 گھنٹوں سے سٹی رولر، لاس زئی، ملک زئی، تمبو، مست، توکلی، فیجر سمیت مختلف علاقوں میں بجلی غائب، شہریوں کو مشکلات کا سامنا، پینے کے پانی کی قلت پیدا ہو چکی ہے۔ چاخی سے آپ کو اپڈیٹ کریں، ایران سے تفتان آنے والے مزید 387 زائرین کو قرنطینہ منتقل کر دیا گیا ہے، جس کے بعد قرنطینہ میں رکھے گئے افراد کی تعداد 2500 سے تجاوز کر گئی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر تفتان کے مطابق ایران سے گزشتہ روز مزید 387 پاکستانی تفتان بارڈر پہنچے، جنہیں قرنطینہ منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ قرنطینہ میں منتقل کیے گئے پاکستانیوں کی تعداد 2500 سے زائد ہو گئی ہے۔ 1800 زائرین کو پاکستان ہاؤس، جبکہ 627 زائرین کو میونسپل کمیٹی قرنطینہ میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ مشرق HD.TV اور دیکھتے رہیے مشرق نیوز۔